स्टूडेंट्स को आप पैसे नहीं देते, स्टूडेंट के साथ ज्यादती करते हैं, स्टूडेंट्स की यहाँ हालत बुरी है, स्टूडेंट्स यहाँ जिंदगी कैसे गुजारें, स्टूडेंट्स की जिंदगी यहाँ यूके में बहुत ज्यादा परेशानी में, स्टूडेंट्स यहाँ भूखे मरते हैं, स्टूडेंट्स को यहाँ कोई पूछता नहीं है, स्टूडेंट को यहाँ कोई रिश्ता नहीं देता। यही बातें हैं ना जो आप सुनते हैं, जो आप टिकटॉक पर देखते हैं, जो आप मुख्तलिफ जगहों पर देखते हैं, मुख्तलिफ लोगों से सुनते हैं, स्टूडेंट से सुनते हैं। लेकिन इसमें कसूर किसका है? आज हम इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बदर नज़ीर बाबर। दोस्तों, स्टूडेंट्स के हवाले से मैंने अपनी गुज़िश्ता आईडी में, जो प्रीवियस आईडी थी मेरी, जो मैंने डिलीट कर दी है, उसमें मैंने बहुत सी बातें स्टूडेंट्स के हवाले से आपके गोश गुजार की थी। बहुत सी बातों पर बहुत से तबसरे हुए, बहुत से लोगों ने बहुत कुछ कहा। लेकिन आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाह रहा हूं वो मौजू स्टूडेंट्स के हवाले से ही है। लेकिन गुज़िश्ता दिनों टिकटॉक पर मुझे नज़र के सामने से बहुत सी वीडियो गुजरी जिसमें बिजनेस के जो ऑनर हैं उनको इल्ज़ाम दिया गया कि वो पैसे बहुत कम देते हैं, स्टूडेंट्स के साथ ज्यादती करते हैं, स्टूडेंट्स से बहुत ज़्यादा आवर्स उनसे काम लेते हैं और पैसे बहुत कम देते हैं, मिनिमम वेज नहीं देते, स्टूडेंट्स को अकोमोडेशन नहीं देते। अब आप मुझे ये बताइए कि आपको गालिबन, जहाँ तक मुझे पता है या जहाँ तक मेरी नॉलेज है, 20 घंटे काम करने की इजाज़त, और आप एक्स्ट्रा काम करना चाहते हैं। आप कहते हैं जी हमने अपनी फ़ीस बनानी है। जब आपने फ़ीस बनानी है तो फिर आप फ़ीस लेकर आते हैं। यहाँ फ़ीस बनाने के लिए आप नहीं आए, यहाँ आप पढ़ने के लिए आए। और इस हुकूमत ने, यूके की हुकूमत ने आपको इजाज़त दी है कि आप 20 घंटे काम कर सकते हैं। होना तो ये चाहिए था कि आपके पास इतने फंड्स होते कि आप अपनी जो है एजुकेशन उसको कैरी ऑन रखते और आपको ये नौकरी और ये जॉब्स करने की ज़रूरत ना पड़ती। लेकिन आप लोग करते क्या? आप लोग 20 आवर काम करते हैं, उसके अलावा नौकरी ढूंढते हैं, जॉब ढूंढते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं और आप कहते हैं जी हमें जॉब चाहिए, हमें कोई भी जॉब दे दीजिए। जब आप जॉब शुरू करते हैं उससे पहले आपको बता दिया जाता है जी पर आवर आपकी ये वेज होगी। ज़ाहिर है आप जब गैर कानूनी काम करते हैं तो आपको गैर कानूनी ही मुआवजा मिलेगा, आपको कानूनी मुआवजा तो मिल नहीं सकता। लेकिन आप लोग गैर कानूनी काम करने पर उकसाते हैं। अगर कोई आपकी मदद करता है, कोई आपके लिए कुछ करना चाहता है या कुछ करता है तो आप उसे मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं। जब आपने कानूनी काम करना है तो 20 आवर्स आपको अलाउ है, वहाँ आपको मिनिमम वेज मिलेगी, तो आप वो कीजिए ना। आप एक्स्ट्रा काम क्यों करना चाहते हैं? अगर आपके पास फंड नहीं थे अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू रखने के लिए तो आपको ज़रूरत क्या थी यहाँ आने की? ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हम अपनी गलती नहीं मानते, हम दूसरों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं और इसी वजह से हमारा इस्तेहसाल होता है। लोग हमें यूज़ करते हैं, हमसे फ़ायदा उठाते हैं क्योंकि हम यूज़ होना चाहते हैं। हम खुद ऑफ़र करते हैं कि हमें यूज़ कीजिए, आप हमसे काम लीजिए, हम इतना काम कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। और फिर जब आप इस दलदल में फंस जाते हैं तो फिर आप शोर डालते हैं, फिर आपको धमकियां मिलती हैं, फिर आपको ब्लैकमेलिंग होती है। तो कसूर किसका है? बिजनेस ओनर्स का या आपका? तो आपको ये चाहिए कि जितना आपको काम अलाउ है आप उतना कीजिए। उसके अलावा जो अगर आप डिग्री कर रहे हैं या किसी कॉलेज में डिप्लोमा कर रहे हैं, जो कोई भी कर रहे हैं, आपको, मैंने पिछली बार भी कहा था और कई बार बहुत से दोस्तों से, बहुत से स्टूडेंट से मैं गोश गुजार कर चुका हूं कि आप सिक्योरिटी की जॉब कीजिए। अगर आपको 20 आवर मिलते हैं वो जॉब उतनी ही कीजिए, उससे ज़्यादा मत कीजिए। होता यह है कि आप 24 आवर्स या 12 आवर्स की आप शिफ्ट करते हैं। 12 आवर की शिफ्ट करने के बाद आपको यूनिवर्सिटी भी जाना होता है, वहाँ आप बीमार कुकड़ की तरह झूर रहे होते हैं। फिर आप नकल करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से असाइनमेंट बनवा लेते हैं, वो पकड़ी जाती है, आपको कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाता है। फिर आप कहते हैं जी मैंने वापस भी नहीं जाना, लोग क्या कहेंगे, मेरे घर वाले क्या कहेंगे। गलतियां सारी आपकी अपनी हैं।
اس ملک نے آپ کو اپرچونٹی دی ہے، آپ کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے، آپ کو کہا ہے کہ آپ ایجوکیشن ضرور حاصل کیجئے، لیکن یہ پیرامیٹرز ہیں، ان سے باہر نہیں آپ نے جانا۔ لیکن ہم تو وہاں سے چلتے ہی ہیں تو پہلے دوست جو یہاں ہوتے ہیں ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ یار میرے لیے سیکیورٹی کی جاب کا بندوبست کر کے رکھنا، کیونکہ اس دوست نے آپ کو بتایا ہوتا ہے کہ تو آ جا، تو یہاں سیکیورٹی کی جاب ہے، یا کوئی سہیلی بتا دے گی تم آ جاؤ، امی ابو سے کہو تمہیں بھیج دیں، یہاں ہم رہ لیں گے، سیکیورٹی کی جاب ہے، کوئی یہاں کچھ نہیں کرتا، کچھ نہیں کہتا، مزے سے یہاں رہیں گے، اپنا پڑھیں گے بھی۔ لیکن یہ سب آپ غیر قانونی کام کرتے ہیں، اور غیر قانونی جب بھی آپ کام کریں گے آپ پریشان ہوں گے، سٹریس علیحدہ ہوتی ہے۔ آپ کام پر ہوتے ہیں لیکن آپ کو سٹریس ہوتی ہے کہ کسی وقت بھی اگر میری آئی ڈی یا میری بینک سٹیٹمنٹ یا جو کچھ بھی ہے پیپرز چیک ہو گئے تو کیا ہوگا؟ آپ دوسروں کو غیر قانونی کام کرنے پر مجبور کرتے ہیں، قصور ان کا نہیں ہے، قصور آپ کا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ قانون میں رہ کر کام کیجئے، اپنا ریکارڈ صاف رکھیے، تاکہ جب آپ آگے چل کر یہاں اس ملک میں پرماننٹ رہنا چاہیں تو ایک چھوٹی سی غلطی جو ہے وہ آپ کا کیس ختم کر سکتی، ایک رانگ ٹرانزیکشن آپ کے بینک کی آپ کا ویزا ختم کر سکتی۔ یہاں وہ نہیں ہے کہ چاچا مجید جب محمد سلطان یا یہ جب زبیدہ آپا یہ وہ ہماری جان چھڑا دیں گے، ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ یہاں ہر چیز قانون کے مطابق ہے۔ تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ والنٹری ورک ڈھونڈیے۔ والنٹری ورک آپ سن کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ کئی دوستوں کو میں نے کہا، انہوں نے کہا جی یہ والنٹری ورک میں پیسے کتنے ملیں گے؟ اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ ایک ڈگری کر رہے ہیں، بزنس مینجمنٹ کی ہوگی یا کوئی اور ڈگری، اگر آپ کو والنٹری ورک کا مطلب ہی نہیں پتا تو آپ پھر کر کیا رہے ہیں؟ والنٹری ورک یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی جگہ بغیر معاوضے کے کام کرتے ہیں۔ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کی سی وی پر جب آپ لکھتے ہیں تو جب اپلائی کرتے ہیں کہیں اور تو آپ لکھتے ہیں کہ میں والنٹری ورک کر رہا ہوں NHS میں یا کسی کمیونٹی سینٹر کے ساتھ یا کہیں اور، تو آپ کو وہ ایک آپ کی سی وی کے لیے ایک اچھی چیز ہوتی ہے، وہ آپ کے لیے آئندہ جاب کا ریفرنس بن جاتا۔ لیکن آپ یہ کرنا نہیں چاہتے، آپ چاہتے ہیں جی ہمیں بس سیکیورٹی کی جاب کرنی ہے، اس کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں کرنا، اس کے علاوہ ہمیں کسی ریسٹورنٹ پر یا ٹیک اوے پر جاب کرنی ہے، اور بس خوش باش رہنا ہے، ٹک ٹاک پر اداس گیت لگا کے ویڈیوز بنانی ہے، ماں باپ کو پریشان کرنا ہے، اور ہر وقت مظلوم گیت، اداس گیت لگاتے رہنا۔ حالانکہ قصور آپ کا اپنا ہے، یہ غلطیاں آپ کی اپنی کی ہوئی ہیں۔ اگر آپ اصول اور قاعدے سے چلیں تو آپ کے کسی قسم کی کوئی پرابلم ہوگی ہی نہیں۔ میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ دوسروں کو الزام مت دیجیے، قصور آپ کا اپنا ہے۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے جو ایجوکیشن ہے اس سلسلے میں کہیں بھی کوئی ایفرٹس نہیں کیے ہوتے، کبھی ایک کے پاس، کبھی دوسرے کے پاس، کبھی اس طرح کہیں نہ کہیں آپ ویزے کے کسی ایسے سکینڈل میں پھنس جاتے ہیں جو اپنا کا اپنا پیسہ تو آپ سے لے لیتے ہیں، لیکن پھر آپ کے لیے یہ زمین آسمان میں کہیں آپ کو جگہ نہیں ملتی کہ آپ جائیں کہاں۔ جا کر دیکھیے بہت سے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بیچارے ہوم لیس کہیں پارکوں میں سو رہے ہیں، کہیں کہاں سو رہے ہیں۔ تو خدارا غیر قانونی سرگرمیوں میں حصہ مت لیجئے، غیر قانونی کام مت کیجئے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ دوسروں کو الزام مت دیجئے، غلطی آپ کی اپنی ہے۔ جو قانون کے مطابق آپ کو الاؤ ہے کام، آپ اتنا کیجئے، کیونکہ یہاں آنے کا ڈیسیژن آپ نے خود کیا تھا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ غیر قانونی کام میں حصہ مت لیجئے، کوئی غیر قانونی کام مت کیجئے جس میں آگے چل کر آپ کے لیے مشکل ہو جائے۔ امید ہے آپ کو میری یہ باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ میری کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے میں معذرت نہیں کروں گا، کیونکہ میں نے بات ٹھیک کی ہے۔ میرا مشاہدہ ہے بہت سے اسٹوڈنٹس کے ساتھ میں روز تقریباً ملتا جلتا ہوں، بہت سی جگہوں پر میری ان سے ملاقات ہوتی ہے، ہر کوئی اپنی کہانی سناتا ہے،
کہ جی وہ مجھے اتنے پیسے ہوئے تو یہ ہو گیا، میرے ساتھ وہ ہو گیا، یہ کر لیا وہ کر لیا، لیکن آپ نے دوسروں کو اجازت دی آپ کو یوز کریں، تو پھر اس میں ان کا قصور تو نہیں ہے، قصور آپ کا اپنا ہے۔ آپ نے چوائس رکھی میں نے یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ اس طرح کر لوں گا اس طرح کر لوں گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کسی بھی جگہ آپ نے جانا ہے تو اس کے قانون اور قاعدے کے مطابق آپ کو وہاں رہنا پڑتا۔ سوچئے گا۔ میں ہوں بدر نذیر بابر۔